अस्सलाम वालेकुम। अली गोट्स फार्म लाहौर से राना शहबाज हुसैन। आज के बड़ा एक अहम और यादगार टॉपिक पर मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ। गोट फार्मिंग जो नए दोस्त होते हैं स्टार्ट करने वाले, उनके लिए बड़ी अहम गुफ्तगू होगी। मैं क्या कर रहा हूँ और क्या बताना चाहता हूँ, न्यू फार्मर्स जो हैं उनके लिए ये बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी। उसकी रीज़न मैं आपको बताता हूँ, एक सेकेंड। होगा क्या जनाब, मैं आपके सामने कुछ तोड़ रहा हूँ और कुछ इसको खोल रहा हूँ, खुरली को। ये खुरली क्या है? ये खुरली जनाब हमारी कम से कम 14 साल पुरानी खुरली है जनाब, तकरीबन। और इसको खोल क्यों रहा हूँ कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि गुज़श्ता दिनों में हमने बच्चों का नया बाड़ा तैयार किया। बच्चे बड़े पुरसकून माहौल में बैठे हैं और मैं ये पुरानी खुरली को आज खोल रहा हूँ और मुझे ये 14 साल पुराने ही अपने हाथों से लगाए हुए नट बोल्ट्स याद आ रहे हैं कि मैंने ये बड़ी मेहनत से लगाए थे। बताने का मकसद क्या है और दिखाने का मकसद क्या है कि हमारे जो नए दोस्त जो फार्मिंग की दुनिया में आते हैं, वो आते ही क्या काम करते हैं कि वो अपने फार्म के ऊपर इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं उनके ये जंगले बनाने में और उनकी ये दीगर चीज़ें बनाने में कि वो बेचारे अपने जानवरों की हेल्थ के ऊपर कोई वर्किंग नहीं कर रहे होते। और नतीजा क्या निकलता है कि आप इतना ज़्यादा पैसा अपने फार्म पर लगा चुके होते हैं जस्ट उनकी एसेसरीज पर, यानी कि ये खुरलियों पर और इन चीज़ों पर, और पैसे लगाने के बाद आप आपको जानवरों की हेल्थ के मुतल्लिक और जानवरों के मसाइल के मुतल्लिक इल्म नहीं होता। चूँकि आप नए होते हैं तो आप इतना पैसा इन्वेस्ट करने के बाद नुकसान में जा रहे होते हैं जानवरों के हवाले से। तो रीज़न क्या है कि ये इतना सब्र करने वाला जानवर है कि मैं आपको बता नहीं सकता। सब्र करने वाला किस तरह है कि ये देखें, ये पुरानी सी खुरली थी और ये काफ़ी दिनों से ये बंद पड़ी है, ये काफ़ी ख़राब है। मैं इसकी ये लकड़ियाँ वगैरह खोल रहा हूँ, ये जगह खाली करने लगा हूँ। उसकी रीज़न ये है कि ये बेचारियां ये नहीं मांगती कि हमें नई खुरली होनी चाहिए, हमारे खाने के बर्तन नए होने चाहिए। हालांकि ये देखेंगे मैंने स्टील के बर्तन कल फिट किए हैं, आपको ये बर्तन नज़र आ रहे होंगे। ये साफ़ सुथरे बर्तन हैं, इनमें जानवर खाते हैं और ये फ्लेक्सिबल हैं, हम उतार लेते हैं, धो के दोबारा लगा देते हैं। इस तरीके से मैंने इनकी फिटिंग बनाई है। क्योंकि मैं खुद ये फैब्रिकेटर का और ये कारपेंटर का और इस तरह के काम मैं खुद कर लेता हूँ। ये जंगला मैंने खुद तैयार किया है सारा वेल्डिंग करके, और ये एक देसी सा ऑटो लॉक भी लगाया, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें जी, ये हमारा लॉक ऐसे दरवाज़ा ओपन होता है और ये आप इस तरह से बंद करते हैं, ये लॉक बंद हो जाता है। तो ये छोटे छोटे काम तो मैं खुद ही कर लेता हूँ फैब्रिकेटर वगैरह के और इन चीज़ों के। बताने का मकसद है कि आप अपने ये बड़े सब्र करने वाले जानवर हैं। ये नहीं मांगते हमें नई खुरली दें, ये नहीं मांगते हमें स्टील के बर्तन दें, ये बेचारे सिर्फ साफ सुथरा माहौल मांगते हैं और आपकी तवज्जो मांगते हैं। तो आप इस तरह की लकड़ी की पुरानी किस्म की खुरलियों से भी अपने जानवरों को जो है ना वो पाल सकते हैं और उनके साथ उनकी मैनेजमेंट अच्छी कर सकते हैं। खुराक का ध्यान रखें, उनको लुक आफ्टर टाइम से करें, तो आपके यही जानवर इंशाल्लाह आपको फ़ायदा इन्हीं पुरानी खुरलियों से देते हैं। मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैंने इस नई जदीद चीज़ों के ऊपर 14 साल बाद वर्किंग की है। अब जाके मैंने ये समझा कि मैं इनको इस तरह की चीज़ तैयार करके दे सकता हूँ और मैं इन मामलात से गुजर सकता हूँ। तो कोशिश किया करें कि ये जो YouTube वगैरह पे जो वीडियोस आपको लोग आपको दिखाते हैं और सब्ज़ बाग दिखाते हैं, और उन वीडियोस से मुतासिर होके आप अपनी जो कीमती असासे हैं वो चीज़ों पर पैसे ज़ाया ना किया करें। आप स्टार्टिंग में मुनासिब चीज़ों का इंतखाब करें और मुनासिब चीज़ों के साथ गोट फार्मिंग का आगाज़ करें। महंगे जानवर खरीदने की, अच्छी ब्लड लाइन खरीदने की भी हिम्मत ना करें। मेरा मशवरा ये है कि आप स्टार्टिंग में एक नॉर्मल से जानवर लें, गोश्त वाले जानवर लें, मंडी वाले जानवर लें,
منڈی سے مراد کے منڈی ریٹ والے گوشت ریٹ والے جانور آپ پرچیز کریں، اور وہ جانور آپ پرچیز کرنے کے بعد ان کے اوپر ایکسپیریمنٹس کریں، ان کو لک آفٹر کریں. آپ کو ان کو 2 4 5 6 مہینے سنبھالنے سے پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کس سمت میں جانا ہے. اب آپ جب سٹارٹنگ میں یوٹیوبز کی، سوشل میڈیا کی 98% جھوٹی ویڈیوز کو دیکھ کر انسپائر ہوتے ہیں، اور وہ ویڈیوز انسپائر ہونے کے بعد آپ جب اپنے اثاثے سارے صرف کر چکے ہوتے ہیں تو پھر آپ نقصان میں چلے جاتے ہیں. کیونکہ اصل تو ہم نے فائدہ حاصل کرنا ہے ان جنتی جانوروں سے، نہ کہ ہم نے ان کھرلیوں سے فائدہ حاصل کرنا ہے. یہ بیچاری تو مجھے ایک مرتبہ بھی انہوں نے نہیں کہا کہ ہمیں جی سٹیل کا جو ہے نا وہ بنا کے دیں، سٹیل کا یہ ہمیں پنجرا بنا کے دیں اور پلاسٹک کے پیلٹس ہمیں نیچے دیں، ہم سے نہیں بیٹھا جا رہا یا ہم سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا. انہوں بیچاریوں نے مجھے کبھی بھی نہیں کہا. لیکن میں نے اپنے معاملات کو دیکھتے ہوئے جب میں اس نتیجے پر پہنچا، جب اس سٹیج پر پہنچا کہ اب میں ان کو یہ بنا کر دے سکتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی اب میں ان سے فائدہ بھی حاصل کر رہا ہوں اور مزید کرتا بھی رہوں گا، تو وہ اسی صورت ممکن ہوگا کہ جب ہم میانہ روی سے چلیں اور ترتیب سے چلیں اور اس کام کو سیکھنے کا جذبہ رکھیں. ہم کام نہیں سیکھتے. بہت سارے لوگ میں اکثر ویڈیوز میری، بلکہ بیشتر اور تمام ویڈیوز میری کسی اچھے ٹاپک پر ہی ہوتی ہیں، اور ان سے آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ہی ملے گا. میں اپنا تجربہ شیئر کر رہا ہوتا ہوں ان ویڈیوز کے ذریعے سے. اب کئی لوگ، میں حیران ہوتا ہوں کہ آپ لوگ خود کیوں نہیں اپنا کام کرنا چاہتے. یعنی کہ کل بندہ ایک میرے سے سوال کر رہا ہے کہ جی گبن بکری کا کیسے پتہ چلے گا. تو میں نے ان کو کہا کہ یار شبیر بھائی، آپ نے میری وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہوئی، وہ میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ شاید 2 2.5 سال پہلے مجھے یاد ہے کہ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ وہ گبن بکری کا کیسے پتہ چلے گا. تو یار وہ نا ٹائم ہی نہیں ہوتا شباز بھائی، وہ میں کیا کروں. میں کہا یار اللہ کے بندے، آپ جب تک خود نہیں سیکھیں گے، جب تک آپ اگر مستقل فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو خود نہیں سیکھیں گے تو کیسے معاملہ حل ہوگا. آپ اگر کسی کے رحم و کرم پہ ہی رہیں گے تو آپ خود کامیابی تک نہیں پہنچ سکتے. میں نے ان کو کل ویڈیو شیئر کی. میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ وہ دیسی الٹرا ساؤنڈ کے نام سے، بہت وائرل ویڈیو ہے ماشاءاللہ، اس کے اوپر کافی ویوز ہیں کیونکہ وہ لوگوں کے بھلائی کے لیے بنائی گئی ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو میں ویڈیوز بناتا ہوں، میں اپنا کام کر رہا ہوتا ہوں. یہ دیکھ لیں میرے ہاتھ گندے ہیں، میں یہ اوزار یہ سارا میں توڑ پھوڑ کر رہا ہوں، میں کام کر رہا ہوں، میں تو کام کرتا ہی رہوں گا. ویڈیو بنا کر آپ لوگوں کو دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اس ویڈیو کے ذریعے سے کچھ سیکھ لیں. جو تجربات میں نے، جو مشاہدات میں نے کیے ہیں، ہر فارمر میرا خیال ہے نہیں کرتا. میں نے بچوں پر، بکریوں پر، ان کے پنجرے بنانے پر، ان کی چیزوں پر، بہت ساری چیزوں پر ایکسپیریمنٹ کرنے کے بعد ان کے نتیجے اخذ کرتا ہوں، اور وہ نتیجے جو پلس میں آتے ہیں، جو مثبت میں آتے ہیں، وہ والے میں شیئر کرتا ہوں. جو نتیجے مائنس میں چلے جاتے ہیں یا ان کا فائدہ نہیں ہو پاتا، وہ میں لوگوں کو بتاتا ہی نہیں. تو اس کے پیچھے میری بہت ساری محنت ہوتی ہے. تو اب یہ پرانی کھرلی کا آج اختتام کر رہا ہوں. بڑے مجھے وہ 14 سال پرانے الفاظ اور وقت یاد آ رہا کہ یہ لکڑیاں اور یہ چیزیں اور یہ میں یہ نئے نٹ بولٹس لے کر آیا تھا، اور آج یہ زنگ آلود ہو چکے ہیں اور یہ خرابی کی حالت میں ہیں. تو میں ایک لحاظ سے میرا تھوڑا دل دکھ بھی رہا ہے کہ میں نے بڑی محنت سے یہ بنائی تھی. لیکن دیکھیں جی، میں نے یہ بھی محنت سے ہی بنائی ہے، یہ اس کے اوپر بھی میری کافی محنت ہے. تو پہلے دیکھیں، یہ چھوٹے بچوں کے لیے وہ نکر والا اوپر سے دکھانا، وہ دیکھو، وہ دیکھیں جی، پانی کا برتن میں نے اسٹین لیس اسٹیل کا رکھا ہے اور صاف ستھرا برتن ہوگا. یہ جو ڈبے لگائے ہیں یہ بھی اسٹین لیس اسٹیل کے ہیں ماشاءاللہ، اور ان کو صفائی کرنا اور ان کو مینیج کرنا آسان ہے. جانور شوق سے اپنا چارہ بھی کھا رہے ہیں اور ضائع بھی نہیں کرتے. وہ اسٹیل کا برتن رکھا ہے، پہلے پلاسٹک کی بالٹی ہوتی تھی، تو اب یہ اسٹیل کا برتن رکھا ہے تاکہ ذرا وقتی طور تھوڑا سا خرچ ہوا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ لائف ٹائم ہے. کیونکہ ہم نے مستقل گوٹ فارمنگ کرنی ہے تو مستقل کے لیے ہمیں کام بھی مستقل ہی کرنے پڑیں گے. لیکن یہ سٹارٹنگ میں یہ کام آپ نہیں کریں گے، اس کی وجہ میں نے آپ کو ساری تفصیل ویڈیو میں بتائی ہے. تو بس میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان جانوروں کے ٹاپکس پر جو بھی ویڈیو بناتا ہوں وہ علم کو شیئر کرنے کی نیت سے، جو بھی علم مجھے تجربے سے، بڑوں سے یا کسی لوگوں کو دیکھنے سے سیکھنے کو ملا، وہ میں لوگوں تک پہنچانے کی کوشش میں ہوں. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میری بنائی ہوئی ویڈیو سے کسی فارمر کا، نیوز شوقین کا، بہن بھائی کا بھلا ہو سکے. دعاؤں میں یاد رکھا کریں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.